انشاءاللہ میں بستر کی رسموں سازی نہ اس کے بعد انشاءاللہ Thank you.
بگڑ کے ہر ایک کام ٹھیک ہوتا ہے درود
آل محمد یہ فضیلت ہے کہ لا شریک اس میں شریک ہوتا ہے میں جانتا ہوں کہ نیکوں میں میرا نام نہیں نبی کے در کا گدا کوئی عام نہیں میں کچھ بھی نہیں ہوں Thank you.
زينب تیرے لہجے میں زینب تیرے لہجے
ने पीर हो न
Thank you.
ادا کیتی الحمدللہ میں تو دیوانے Thank you.
I'm gonna make it.
غلام ہوں بابا کا میں غلام ہوں محشر کا ڈر نہیں رندوں کی نظر میں رندوں کی نظر میں میں خانہ کعبے کے برابر ہوتا ہے بابا
میرے صابر کے جانشین خواجہ شمس الدین بابا بادشاہوں سے بھی اچھا منگتا شمس الدین کا فیض دیتا ہے سبھی کو روزہ شمس الدین کا یہ نبی کے آل ہے اور یہ علی کے لال ہے کملی والے سے ہے ملتا شجرا شمس الدین کا میرے خاکہ شمس الدین تیری نسبت میرا سہارا ہے تیری نسبت میرا سہارا ہے یہی کشتی یہی کنارا ہے خواجہ شمس الدین بابا خواجہ شمس الدین بابا میں ہوں تیرا گدا خواجہ شمس الدین بابا میں ہوں تیرا خواجہ شمس الدین بابا میں ہوں تیرا گدا مجھ کو جو
शुरू किया है और ये झंडा चढ़ाते समझ नहीं आओ होता रहेगा उर्स हमेशा सजती रहेगी ये महफिल होता रहेगा उर्स हमेशा सजती रहेगी आ हश्र तलक लहराता रहेगा हश्र तलक लहराता रहेगा झंडा शम्सो दीन का बाबा मैं उतरूंगा बाबा मैं उतरूंगा बाबा मैं उतरूंगा बाबा मैं उतरूंगा ये दुआ है होता रहेगा उर्स हमेशा सजती रहेगी ये ईमान है
میرا ایمان ہے میرا ایمان ہے عشق تیرا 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 میرا بس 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 عشق تیرا میرا ایمان ہے مجھے زہد کفر کا غم نہیں مجھے زہد میرے سر کو تر تیرا مل گیا میرے سر کو تر تیرا مل گیا مجھے اب تلاش حرم نہیں مجھے اب تلاش حرم نہیں میری بندگی ہے وہ بندگی میری بندگی ہے وہ بندگی جو بقید تیرو حرم عشق تیرا میرا ایمان ہے عشق تیرا میرا ایمان ہے
يا خالد شهنشاه يا خالد فاطمه يا خالد شهنشاه يا خالد فاطمه يا خالد شهنشاه يا خالد
اول مولي جو حضرت سے کو بھی چاہتا ہوں بالکل نیا کلام سمجھ رہا ہوں تو کچھ بھی نہ
ترجمة
Yeah.
ਕੁਝ ਕੋ